اللهم صل على محمد وعلى اله وبارك وسلم لاکھوں کروڑوں درود و سلام امام الانبیاء شافع محشر محمد مصطفی احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل طیبین طاہرین پر۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اللہ رب العزت نے وظائف میں بے پناہ اثر رکھا ہے اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی ان وظائف کے ذریعے اللہ سے مانگتے۔ جیسے میں آپ کو سمجھاؤں، حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام جب مچھلی کے پیٹ میں گئے تو اللہ رب العزت نے وظیفے کی برکت سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی برکت سے اسے نکالا۔ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب مصر سے نکلے تو اللہ رب العزت نے ان کی زبان مبارک پہ ایک وظیفہ جاری فرمایا، اس وظیفے کی برکت سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے بیوی بھی دی اور مال بھی دیا اور ٹھکانہ بھی دیا، گھر بھی دیا۔ تو بہرحال آج کل جو عمل میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں زبردست عمل ہے، طبرانی شریف کی احادیث کتب احادیث کی جو کتاب ہے اس میں یہ حدیث ہے، ایک دوسری احادیث کی کتاب ہے اس میں بھی یہ حدیث جو ہے وہ ذکر ہے۔ تو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، اور حدیث مبارکہ اتنا میں جو الفاظ ذکر ہیں وہ اتنے زبردست اور لاجواب ہیں، یقین مانیے الحمدللہ 15 سے 20 سال اسی بھی زیادہ عرصہ ہو گیا ہوگا الحمدللہ جب سے میں نے یہ سنے، تو یہ مختصر الفاظ میں نے یاد کر لیے اور اس کے بعد الحمدللہ اسے پابندی سے پڑھتا ہوں۔ تو ان الفاظ کی برکات یہ ہیں کہ اگر آپ اسے صرف صبح کی نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھ لیں تو اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کی 4 بیماریوں سے نجات دلائیں گے۔ سب سے پہلی بیمار کوڑپن، بدن کی خرابی، چہرے کی خرابی۔ تو اللہ رب العزت آپ کے چہرے پہ نشانات ہوں، وہ حمل کی وجہ سے ہو، کسی زخم کی وجہ سے ہو، کسی وجہ سے بھی ہوں، اللہ رب العزت آپ کے چہرے پہ جو ہے وہ نشانات ہے، آپ کے بدن پر کوڑ پر کسی بھی بیماری کی جو نشانات ہے وہ نہیں چھوڑیں گے۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیں کہ چہرے پہ حمل کی وجہ سے نشانات ہوں یا کسی دوسری وجہ سے نشانات ہوں، یہ بھی کوڑ پن میں یہ بیماری جو ہے وہ شامل ہے۔ دوسرا، اللہ رب العزت کبھی آپ کو فالج جو ہے فالج سے ہمیشہ آپ کو محفوظ رکھیں گے، اور یہ بدن میں جو تکلیف ہوتی ہے، یہ جوڑوں کا جو درد ہوتا ہے، یہ فالج کی ابتدائی علامات ہیں، اللہ رب العزت آپ کو محفوظ رکھیں گے اگر آپ یہ چند سیکنڈ کا عمل کریں۔ اور تیسرا، آپ کی نظر کبھی کمزور نہیں ہوگی، بینائی آپ کی نہیں جائے گی، آپ اینک جو ہے نا اینک لگانے سے محفوظ رہیں گے آپ۔ الحمدللہ میں موبائل کا بھی استعمال کرتا ہوں لیکن اس عمل کو کرتا ہوں۔ اور چوتھی بیماری، آپ کی بدن میں کمزوری نہیں ہوگی۔ بدن پہ کمزوری ہوتی ہے اکثر، میرے بہنیں بھائی جو ہیں وہ چرپائی سے اٹھ نہیں سکتی، بدن میں ان کی اتنی کمزوری ہوتی ہے۔ تو یہ آپ پڑھیں گے تو اللہ رب العزت ان 4 بیماریوں سے جو ہے وہ آپ کو نجات دیں گے۔ وہ الفاظ کون سے ہیں؟ انتہائی آسان الفاظ ہیں، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ ان کو پڑھیں، اللہ رب العزت آپ کو 4 بڑی بیماریوں سے جو ہے وہ آپ کو نجات دیں گے۔ میرا مجرب اور آزمودہ عمل ہے، الحمدللہ عالم اللہ رب العزت کی ذات کو گواہ بنا کے کہتا ہوں جو عالم الغیب و شہادہ ہے کہ سالوں سے میرا یہ معمول ہے اس عمل کو کرتے ہوئے۔ تو آپ بھی اسے اپنا معمول بنا لیں، انشاءاللہ ان 4 بیماریوں سے اللہ رب العزت آپ کو نجات دیں گے۔